جی علم منطق کی تاریخ، موضوع اور غرض و غایت لکھ دیجئے بھائی. علم منطق کی تاریخ، علم منطق کی تاریخ. هو علم، هو علم بقوانين، بقوانين قوانين دو نقطوں والا قاف، قاف کے ساتھ ملا کر با لکھیں گے. هو علم بقوانين تعصم، تا دو نقطوں والی، عین صاد میم، صاد میم تعصم. مراعاتها، مراعاتها الذهن، زال سے الذهن، عن الخطأ، عن الخطأ خطأ کیسے لکھیں گے بھائی؟ خا وا الف، اور الف کے اوپر حمزہ لکھنا ہے، الف کے بعد نہیں بھائی، یہ الف ہی دراصل حمزہ ہے. عن الخطأ فی الفکر، فی الفکر لکھ لیا بھائی؟ دوبارہ سن لیں ایک دفعہ. هو علم بقوانین تعصم مراعاتها الذهن عن الخطأ في الفكر. اعراب بھی غور سے لگا لیں، اس کو اسی طرح آپ نے یاد کرنا ہے. هو علم، یہ علم تھا، یہ نون کو میم سے بدل کر تو علم پڑھیں گے، کیونکہ با سے قبل نون ساکنہ ہے تو اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ میم سے. قرآن میں بھی آپ دیکھتے ہیں جگہ جگہ بھائی. هو علم بقواعد، بقوانین تعصم مراعاتها الذهن عن الخطأ في الفكر. جی معنی بھی اس کا لکھ لیجئے. علم منطق وہ ان قوانین کے جاننے کا نام ہے علم منطق ان قوانین کے جاننے کا نام ہے جن کی رعایت رکھنا، جن کی رعایت رکھنا فکر و نظر میں، فکر و نظر میں ذہن کو، ذہن کو غلطی سے بچاتا ہے. کیا لکھا؟ غلطی سے بچاتے ہیں، قوانین ہے نا جمع، ذہن کو بچاتے ہیں. یا جملہ کیا لکھا آپ نے؟ قوانین کے جاننے کا نام ہے جن کی رعایت رکھنا ذہن کو بچاتا ہے، بچاتا رعایت رکھ بچاتا ہے. جی لکھ لیتا بھائی، معنی لکھ لیا تو دوبارہ سن لیں. علم منطق ان قوانین کے جاننے کا نام ہے جن کی رعایت رکھنا فکر و نظر میں ذہن کو غلطی سے بچاتا ہے. علم منطق چند قوانین کا نام ہے بھائی، جنہیں آپ یاد رکھ کر لیں اور پھر ان کے رعایت رکھیں، ان قوانین کو پیش نظر رکھیں، ان کے مطابق چلیں
تو یہ کیا کرے گا؟ آپ کے ذہن کو غلطی سے بچائے گا فکر و نظر میں. بھائی آگے موضوع لکھ دیجئے. بھائی علم منطق کا موضوع، موضوع المنطق، موضوع المنطق، موضوع المنطق، المعلومات التصورية، المعلومات، المعلومات التصورية، التصور صاد کے ساتھ، التصورية والتصديقية، والتصديقية موضوع المنطق المعلومات التصورية والتصديقية من حيث، من حيث، حيث میں سا ہے آخر میں، من حيث، انها، من حيث انها، انها الف نون ہا الف، من حيث انها موصلة، موصلة، موصلة صاد ہے درمیان میں، موصلة الى المجهول، الى المجهول، التصوري، التصوري، یا مشدد ہے بھائی، المجهول التصوري، التصوري، والتصديقي، والتصديقي، لکھ لیا بھائی؟ جی یہ موضوع مکمل ہوا. دوبارہ اس کو سن لیجئے اور اعراب وغیرہ بھی لگا لیجئے. موضوع المنطق المعلومات التصورية والتصديقية من حيث انها موصلة الى المجهول التصوري والتصديقي. لکھ لیا بھائی؟ جی اس کا معنی بھی لکھ لیجئے. علم منطق کا موضوع، علم منطق کا موضوع معلوم، معلوم تصورات اور تصدیقات ہیں، معلوم تصورات اور تصدیقات ہیں، اس حیثیت سے، اس حیثیت سے کہ وہ مجهول تصور، کہ وہ مجهول تصور اور مجهول تصدیق تک پہنچا دیں،
اور مجہول تصدیق تک پہنچا دیں. لکھ لیا بھائی؟ دوبارہ سن لیں. علم منطق کا موضوع معلوم تصورات اور تصدیقات ہیں اس حیثیت سے کہ یہ مجہول تصور اور مجہول تصدیق تک پہنچا دیں. جی علم منطق کی غرض اور مقصد, علم منطق کی غرض, غرض واد آئے گا آخر میں, علم منطق کی غرض اور مقصد. صیانت الذہنی, صیانت صاد سے ہے, صیانت الذہنی عن الخطأ, عن الخطأ فی الفکر, فی الفکر صیانۃ الذہن عن الخطأ فی الفکر, یعنی فکر و نظر میں, یعنی فکر و نظر میں ذہن کو غلطی سے بچانا, یعنی فکر و نظر میں ذہن کو غلطی سے بچانا. لکھ لیا بھائی؟ بس بھائی, علم منطق کی تعریف بھی آ گئی, موضوع بھی اور غرض بھی. یہ اگرچہ کتاب میں بھی آ جائے گا کافی کئی صفحات کے بعد, لیکن میں نے سوچا یہیں آپ یاد کر لیں خوب اچھی طرح, اور مزید تفصیل اس کی اور وضاحت ان کی آگے آ جائے گی, لیکن تاریخ کم از کم آپ کو یاد ہونی چاہیے بھائی. اور جس طرح میں نے آپ کے سامنے پڑھا اعراب وغیرہ کے ساتھ, اسی طرح آپ نے یاد کرنا ہے بھائی. ایک مرتبہ پھر جلدی جلدی سارے سن لیں. تعریف بھائی, المنطق جو ہے هو علم بقوانین تعصم مراعاتها الذهن عن الخطأ في الفكر. موضوع المنطق, موضوع المنطق المعلومات التصورية والتصديقية من حيث أنها موصلة إلى المجهول التصوري والتصديقي. غرض اور مقصد, صيانة الذهن عن الخطأ في الفكر. چلیے بس بهذا هو المرام, والله أعلم بحقيقة الكلام.